نعمده ونصلي على رسول الكريم ونعفنا بالله وذكر الحكيم برادران اسلام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی بابرکت رات جو شب برات آج منائی جا رہی ہے تو اس میں اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ میں ہم مسجدوں میں جائیں اور قرآن پاک تسبیحات نوافل کا اہتمام کریں اور اللہ تعالی سے دعا کریں کہ ہماری روزی کا بڑھاوا ہو, اللہ تعالی ہماری مشکلات میں آسانی کرے, ہماری پریشانیوں میں آسانی کرے, ہماری گناہوں کی مغفرت کرے. آج کی بابرکت رات اہل اسلام کے لیے ایک خصوصی مبارک رات ہے کہ جس رات میں جتنی دعائیں کی جائیں, جتنے نوافل پڑھے جائیں یا روزہ رکھا جائے کل کے دن کا, تو یہ اللہ تعالی ہمیں مشکلات سے, پریشانیوں سے اور آج کل جن حالات کی بنا پہ ہم جن مشکلات سے گزر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں رحم کرے اور ہماری مشکلات کو آسان کرے اور ہماری دعائیں قبول ہوں. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.